بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. مختصر حديث صحيحين کی جو رمضان کی فضیلت، گناہوں کی مغفرت اور سیئات کی تکفیر کے تعلق سے ہے، یہ عام لوگوں کو بھی الحمدللہ سنتے سنتے یاد ہو گئی ہوگی. رمضان کی فضیلت کے تعلق سے یہ مشہور حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی، جس میں رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے ایمانن و احتسابن، یہ دو شرطیں، جنہوں نے ان دو شرطوں کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے، تو شرط کا جواب آگے ہے، غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، تو اس کے اگلے گناہ معاف کر دیے جاتے. بعض حدیثوں میں ہے کہ پچھلے گناہ بھی معاف کر دیے جاتے. وما تأخر من ذنوبہ یا من ذنبہ، مگر وہ ثابت نہیں ہے، صحیح نہیں. ما تقدم من ذنبہ سے وما تأخر من ذنبہ جو ہے، جو بعد کے گناہ ہیں وہ بھی معاف کر دیے جاتے، یہ جملہ صحیح نہیں ہے. بہرحال وہ دو شرط کیا ہے؟ ایمانم و احتساب. ایمانم اے تصدیقم باللہ عز و جل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تصدیق کرتے ہوئے کہ اللہ ہمارا معبود ہے اور اس نے ہم پر یہ عبادت فرض کی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے، اس کی فرضیت کا یقین کرتے ہوئے، رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یقین رکھتے ہوئے، اور یہ کہ انہوں نے فرض کیا ہے، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہوئے، ان کی خبروں کی تصدیق کرتے ہوئے اور ان کے حکموں کو بجا لاتے ہوئے، اس نیت کے ساتھ آپ نے روزہ رکھا. واحتسابا یعنی طلبا للاجر والثواب، اجر و ثواب کی طلب کے خاطر آپ نے روزہ رکھا، تقرب اللہ کے لیے، تاکہ اللہ سے ہم کو قربت ہو روزے کے ذریعے اور ہم کو ثواب ملے. اور احتسابن کا ایک مطلب یہ ہے کہ خوش دلی سے روزہ رکھا، روزے کو کبھی بوجھل نہیں سمجھا، یا روزے کے ایام کو بہت لمبا نہیں سمجھا، ہر دن گر رہے ہیں، آج کیا تاریخ ہوئی، آج کیا تاریخ ہوئی، آج چار ہو گئی، آج پانچ ہو گئی، جلدی گزرتا بھی نہیں ہے. اس طریقے سے بوجھل من سے آپ روزہ رکھ رہے ہیں اور دنوں کی اور مہینہ رمضان کے گزرنے کی تمنا کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد وہ گزر جائے، تو یہ جو آپ اپنے قلب پر بوجھ رکھے ہوئے ہیں، یہ کمزوری کی دلیل ہے کہ ایمان میں کمزوری ہے، آپ اس عبادت سے بہت خوش نہیں ہیں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ کا دل باغ باغ رہے، کہ اللہ کرے کہ رمضان کے دن ٹھہر جائے، گھڑیاں اس کی رک جائے، اتنے مبارک ایام پھر آئندہ ملیں گے کہ نہیں ملیں گے، یہ جذبہ ہونا چاہیے. تو اخلاص ہو، روزے سے محبت ہو، ثواب کی نیت ہو، ہرگز روزے کو، رمضان کو اپنے اوپر بوجھل نہ سمجھیں، ریاکاری نہ ہو نیت کے اندر، تقلیدی روزہ نہ ہو کہ سب رکھ رہے ہیں تو ہم کیسے نہ رکھیں، ثواب کی کہیں چاہت نہیں ہے، احتساب نہیں ہے، ثواب کی آرزو نہیں ہے، لوگوں کی دیکھا دیکھی رکھ رہے ہیں، یا اس لیے روزہ رکھ رہے ہیں کہ چلو ایک مہینہ رمضان کا روزہ ہے، سب لوگ روزہ رکھ رہے ہیں، ویٹ بہت بڑھ گیا ہے، بہت موٹے ہو گئے ہیں، کولیسٹرول بہت ہے، روزہ رکھتے ہیں، ثواب کی نیت نہیں ہے، وزن کم کرنے کی نیت ہے. اگر ثواب کی نیت ہو، اللہ کی رضا کو کے لیے ہو، اور اس میں یہ نیت بھی شامل کر دی جائے کہ اچھا موٹاپا بھی کم ہو جائے گا، تو شاید چلے، پیور نہیں ہو
لیکن اندازہ یہ ہے کہ علماء نے کہا ہے کہ اگر ثانوی درجے میں یہ نیت بھی ہو صحت کی تو چلے گا، لیکن ایک نمبر پر نیت ہو کہ نہیں وزن کم ہوگا، ثواب ملے نہ ملے، یہ ثانوی درجے کی چیز ہے، یا ثواب نہیں چاہیے خالی وٹ کم ہونا چاہیے، یا کچھ نہ ملے لیکن لوگ کیا کہیں گے، ہم کو محلے میں اور معاشرے میں رہتے ہیں سب روزہ رکھے ہوا ہے ہم نہیں روزہ رکھے ہوا ہے، تو تقریباً دیکھا دیکھی لوگوں کی باتوں سے بچتے ہوئے آپ روزہ رکھ رہے ہیں، یہ روزہ نہیں، یہ آپ کے گناہ کی کفارہ، یہ آپ کے گناہ کا کفارہ نہیں ہوگا۔ اس لیے شرط لگایا کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہوئے، اس کی تصدیق کرتے ہوئے، اور یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ روزہ اللہ کی شریعت میں فرض ہے، اور ثواب کی نیت سے رمضان کے دنوں سے خوش ہو کر، رمضان کی عبادتوں سے خوش ہو کر ثواب طلبی کے لیے اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی کہ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، اس کے اگلے گناہ اللہ معاف کرتا ہے۔ بظاہر حدیث کا لفظ بتاتا ہے کہ یہ حکم عام ہے، تمام گناہ اللہ معاف کر دیتا ہے، بڑے بھی چھوٹے بھی، لیکن جمہور اہل علم نے کہا کہ نہیں، مراد چھوٹے چھوٹے گناہ۔ دلیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا، مسلم شریف کی حدیث ہے، الصلوات الخمس والجمعۃ الی الجمعۃ ورمضان الی رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر، کہا کہ پنج وقت نماز ہے درمیان کے گناہوں کے لیے، اور رمضان رمضان تک، اور جمعہ جمعہ تک، اور رمضان رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے، بشرطے کے بڑے گناہوں سے بچا جائے، یہ شرط لگ گئی، بشرطے کے بڑے گناہوں سے بچا جائے۔ معلوم یہ ہوا کہ بڑے گناہ ان عبادتوں سے معاف نہیں ہوں گی، اور حدیث میں جہاں جہاں بھی آتا ہے کہ عرفہ کا روزہ رکھو تو دو سال کے گناہ معاف ہوں گے، ایک سال آگے ایک سال پیچھے، عاشورہ کا روزہ رکھو تو ایک سال آگے گناہ معاف ہوتے ہیں، یہ ساری عبادتوں سے جو گناہوں کی مغفرت کا معاملہ سامنے آتا ہے آپ کے، تو ایک تھوڑی سمجھ لیجیے، جمہور علماء نے کہا کہ یہ سب چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، جو آدمی چلتے پھرتے کر لیتا ہے، نظر کا گناہ ہو گیا، منہ کا گناہ ہو گیا، یا کان کا گناہ ہو گیا، کچھ سن لیا الٹی سیدھی باتیں، گندی باتیں سن لی، گندے مناظر دیکھ لیے، یا اسی طریقہ سے فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ و ولدہ و جارہ، بیوی اور بال بچوں کی محبت میں کچھ چیزوں کو نظر انداز کر دیا، حالانکہ نظر انداز نہیں کرنا چاہیے تھا، بیوی کی تنبیہ ہونی چاہیے تھی، بچوں کی تنبیہ ہونی چاہیے تھی، لیکن بال بچے کی محبت میں چلو کچھ ذرا سا چشم پوشی کر لیا۔ تو اس طرح کے جو مسائل پیدا ہوتے رہتے ہیں چھوٹے چھوٹے گناہ، ان کا کفارہ ہے، لیکن بڑے گناہ جن کے کرنے پر اسلام میں سزا مقرر ہے، یا جس کے کرنے والے کے اوپر لعنت ہے، غضب کی وعید ہے، جہنم کی وعید آئی ہے، کہا گیا ہے کہ وہ شخص میرا امتی نہیں ہے، میں اس شخص سے بیزار ہوں اور بری ہوں، یہ سب جو جس گناہ کے ساتھ لگا ہوا ہے، سمجھ لیجئے کہ وہ گناہ بڑے گناہ، اور ان کے لیے توبہ کی شرط۔ تو اگر توبہ کرتے ہیں آپ، ماشاءاللہ رمضان کا مہینہ ہے، توبہ کا مہینہ ہے، توبہ کیجئے تاکہ بڑے گناہ معاف ہو جائے، سارے گناہوں سے آپ صاف ہو جائیے، مگر سچی توبہ ہونی چاہیے، اور پھر اس کے بعد یہ عبادت ہے ماشاءاللہ آپ کی رمضان کی، اور رات کا قیام ہے، من قام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه، وہاں بھی یہی بات ہے کہ نفلی قیام آپ کرتے ہیں تو بھی آپ کے چھوٹے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور اللہ کا فضل یہ بھی ہے کہ بڑے گناہ سے بھی اگر آپ بچتے ہیں تو آٹومیٹکلی چھوٹے گناہ بھی بخش جاتے ہیں۔ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، اگر بڑے گناہوں سے بچتے ہو تو اللہ تعالیٰ چھوٹے گناہوں کو معاف کرتا ہے، تو چھوٹے چھوٹے گناہ اعمال صالحہ کی برکت سے ختم ہو جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گناہ بڑے گناہوں سے بچنے سے مٹ جاتے ہیں، لیکن بڑے گناہوں کے لیے توبہ کرنی پڑے گی۔ تو اس لیے اس مہینے میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ روزہ آپ کے چھوٹے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہو جائے، اور قیام اللیل آپ کی چھوٹی گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہو جائے، تو بس اللہ رب العالمین سے اپنے بڑے گناہوں کے لیے سچی توبہ کر لیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ پاک صاف ہو جائیے، تو بڑے گناہ توبہ سے معاف ہو گئے، چھوٹے گناہ آپ کی
اس عبادت سے معاف ہو گئے، جتنے گناہ تھے سب کے سب معاف ہو جائیں گے، اور اس طریقے سے آپ بالکل نیٹ کلین ہو جائیں گے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان شرطوں کا پالن کریں اور اپنے روزے کو خراب ہونے سے بچائیں. جو چیزیں روزے کو ڈیمیج کرتی ہیں ان چیزوں سے روزے کو بچائیں. روزہ اس شرط پر رکھیں جس شرط پر روزہ رکھنا اسلام کو مطلوب ہے. گناہوں سے پرہیز کریں. اگر آپ گناہوں میں اس مہینے میں بھی ملوث رہے، بڑے گناہ میں چھوٹے گناہ میں، تو اس سے بڑی محرومی اور کچھ نہیں ہوگی. پہلے بھی یہ حدیث شاید سنا چکے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، صحیح الترغیب میں امام الوالی نے ذکر کیا ہے اس کو، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کے تینوں زینے پر چڑھ رہے ہیں اور آمین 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 کہہ رہے ہیں. پوچھا گیا رسول اللہ کیوں آمین آمین کہتے ہیں، آج تو آپ نے وہ عمل کیا جو کبھی نہیں کیا. تو کہا کہ جبریل آ گئے اور انہوں نے تین آدمیوں پر بد دعا کی، جن میں سے ایک وہ شخص بھی تھا جس کو اللہ نے رمضان کا مہینہ نصیب کیا لیکن اس کے گناہ بخشے نہ گئے اور وہ جہنم سے آزاد نہیں کیا گیا. تو جبریل نے کہا کہ وہ آدمی ذلیل اور رسوا ہو، وہ آدمی محروم القسمت ابھاگا ہے، کہ جس کو اتنا اچھا موقع ملا، اتنا اچھا سنہرا موقع ملا، اور پھر بھی اس نے اللہ کو راضی نہیں کیا، اپنے گناہ نہیں بخشوائے. تو ظاہر ہے کہ یہ بڑی کوتاہی تھی اس شخص کی. تو اس پر حضرت جبریل نے بد دعا فرمائی، تو میں نے کہا آمین. تو بد دعا کرے جبریل اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آمین کہیں، سوچی کہ کیا حال ہوگا اس. تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ہمارے روزوں کو، ہماری قیام کو، رات کی نمازوں کو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کا کفارہ بنائے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنی طرف پلٹنے اور گناہوں سے سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انہ تعالیٰ ولی التوفیق، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین.